नाज मीडिया उर्दू में आपका खैर मकदम है। इस वीडियो को पेश करने में ताउन किया है यूनाइटेड हॉस्पिटल सपना मल्टीप्लेक्स के करीब गंपा रोड बेदर, हीलिंग ट्री हॉस्पिटल मल्टी सुपर स्पेशलिटी बेदर, अहमद टूरिस्ट एंड ट्रैवल्स हज और उम्रा सर्विसेज। आपकी खिदमत हमारे नज़र में किसी इबादत से कम नहीं, आपका एतमाद ही हमारी कामयाबी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज 2024 के लिए 4 दिसंबर 2023 से हाजियों की दरख्वास्त फॉर्मों का सिलसिला शुरू हुआ था, जो 15 जनवरी को ख़त्म हुआ। तब से लेकर आज तक तमाम दरख्वास्त गुजार इस इंतज़ार में थे कि कब उनका इंतखाब अमल में आता है। सभी के इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हुई। हज कमेटी ऑफ इंडिया की जानिब से तमाम स्टेट्स का ड्रा हो चुका और सभी के फ़ोनों पर उसका इन्फॉर्मेशन आया। जिन खुशनसीब लोगों का इंतखाब अमल में आया, उन्हें फ़ोन के ज़रिए मैसेज आ गया कि उनका प्रोविज़नल सिलेक्शन हो चुका है। चूँकि दरख्वास्तें ज़्यादा थी, इसलिए बाज़ लोग वेटिंग लिस्ट में उनके नाम आए हैं। आप उम्मीद रख सकते हैं कि ये वेटिंग लिस्ट भी इंशाअल्लाह आहिस्ता आहिस्ता क्लियर होती जाएगी। ऐसा साबिक़ा में हुआ है कि 2-2.5 हज़ार 3 हज़ार तक भी जिसका वेटिंग लिस्ट नंबर रहा, उनका बाद में सिलेक्शन होते गया। बाज़ वक्त कोटे में इजाफ़ा होता है, बाज़ वक्त कई स्टेट्स में कोटा मुकम्मिल नहीं होता, वो कोटा भी मिलता है। बाज़ वक्त जिनका इंतखाब हुआ है वो किसी वजह से जाने से खासिर होते हैं, इसलिए उनका नाम कैंसिल होता है। तब भी ऐसी तमाम सूरतों में ये वेटिंग लिस्ट के नंबरों को आगे बढ़ाया जाता है। इसलिए जो हज़रात वेटिंग लिस्ट में जिनका नाम आया है वो मायूस ना हो, बल्कि अल्लाह से उम्मीद रखें कि बहुत मुमकिन है कि आप तमाम का भी सिलेक्शन हो जाएगा। सबसे अच्छी बात यह है कि इस मरतबा कर्नाटका से जो कोटा मिला है और जिन लोगों का इंतखाब हुआ है, वो 10,131 अफराद को यहाँ से मुंतखब करार दिया गया है। साबिक़ा के मुताबिक कम से कम 2-2.5 हज़ार ये इजाफ़ा अफराद हैं। तो मैं तमाम मुंतखब शुदा आज़मीन हज को अंजुमन खादिमुल हुज्जाज की जानिब से समीम क़ल्ब के साथ मुबारकबाद देता हूँ कि मुंतखब होने वाले तमाम अफराद यकीनन काबिल मुबारकबाद हैं। बीदर से 296 अफराद को मुंतखब करार दिया गया है। माबाकी जितने लोग थे उनको वेटिंग लिस्ट में रखा गया है। मैं हमेशा से भी कहता रहा हूँ और फिर एक बार कहूँगा कि मेरी तड़प भी तेरे ही देन का सदका है। ये कदम उठते नहीं उठाए जाते हैं, इश्क के दावेदार तो लाखों हैं, मुंतखब ही बुलाए जाते हैं। हज कमेटी ऑफ इंडिया की जानिब से जिनका इंतखाब हुआ है, यकीनन वो काबिल मुबारकबाद हैं और उन तमाम को अभी से अपनी तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। हज गाइडलाइंस में पहली और दूसरी किस्त का बाज़ाब्ता तौर पर पहले ही ऐलान हो चुका है कि पहली किस्त 81,500 रुपये होगी और दूसरी किस्त 1,70,000 रुपये होगी। लेकिन अभी हज कमेटी के वेबसाइट पर चालान कापी अपलोड नहीं हुई है। जैसे ही वो अपलोड होगी, यहाँ से हम ज़िला बीदर के तमाम हाजियों को फ़ोन कर मुतल्ला करेंगे या फिर हज कमेटी की जानिब से बज़रिए मैसेज आपको इत्तला आ जाएगी कि ये पहली किस्त आपको अदा करना है। पहली किस्त अदा होने के 15 दिन बाद फिर दूसरी किस्त का तकाज़ा होगा, वो भी आपको रमज़ान के अंदर अदा कर देनी होगी। और दूसरी किस्त अदा होने के बाद हज कमेटी ऑफ इंडिया की जानिब से
تیسری قسط کا اعلان ہوگا۔ تیسری قسط کتنی ہوگی یہ قبل از وقت کہا نہیں جا سکتا، کیونکہ ایک تو فارن ایکسچینج، دوسرا ایئر فیئر، تیسرا وہاں کا اکوموڈیشن، یہ 3 چیزوں کے باضابطہ مکمل تعین کے بعد حج کمیٹی تیسری قسط کا اعلان کرتی ہے۔ اس لیے کئی لوگ جو ہے نا فیس بک پر، واٹس ایپ پر اپنے اندازے قائم کرتے ہیں کہ اس بار اتنا خرچ ہوگا، تیسری قسط اتنی ہوگی۔ یہ کسی بھی قسم کے اندازے پر آپ یقین مت کیجئے۔ حج کمیٹی کا سرکولر آئے گا، تیسری قسط کتنی ہوگی اس کے اعتبار سے ہی آپ کو تیسری قسط ادا کرنا ہے۔ جو دوسری قسط کے ادا کرنے کے بعد ہی وہ سرکولر آئے گا، اس سے پہلے نہیں آتا۔ ایک اہم بات میں یہاں پر کہہ دوں کہ بہت سے لوگ رباط کے بارے میں بھی سوالات کرتے ہیں۔ میں تمام لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں، شروع سے آج تک بھی غریب طبقے کے لیے، یعنی خاص طور سے جن لوگوں کو عزیزیہ میں رہائش ہوتی ہے ان لوگوں کے لیے رباط کی سہولت دی جاتی ہے۔ رباط کی سہولتیں 2 طرح کی ہیں۔ ایک تو ان کے اکوموڈیشن کا خرچ جملہ رقم میں سے منہا ہو جاتا ہے، اور دوسرے ان کو قریب تر عمارت مل جاتی ہے۔ یہ جو غربت کا جو شرف حاصل ہوتا ہے یہ رقم کے کم ہونے سے بہت زیادہ ہوتا ہے، لیکن اس مرتبہ پچھلے سال سے اور اس سال بھی حج کمیٹی کی جانب سے دیگر کیٹیگریز کو ختم کر دیا گیا ہے، اور ایک ہی زمرے میں سارے حاجی جا رہے ہیں، یعنی کہ سارے کے سارے لوگوں کو صرف عزیزیہ میں ہی جو ہے نا رہائش کا ہے۔ اس لیے جملہ ناموں میں سے ڈرا ہوگا، ان ڈرا میں سے جن خوش نصیبوں کا نام رباط کے لیے سلیکشن ہوگا ان خوش نصیبوں کو اپنی جملہ تیسری قسط میں سے وہ اکوموڈیشن کے لیے جو پیسے حج کمیٹی کی جانب سے رہتے ہیں اس کے اتنی رقم آپ کو کم کرنا ہوگی، اتنی رقم منہا کرنی ہوگی۔ پچھلی مرتبہ رباط سے کسی کو بھیجا ہی نہیں گیا، اس مرتبہ امید ہے کہ رباط کا سلیکشن ہوگا، تو اس کے لیے آپ کو کوئی علیحدہ درخواست دینا، فارم بھرنا یا کوئی اور کارروائی کرنا ایسا کوئی ضروری نہیں ہے۔ اور بہت سے لوگوں کو کنفیوژن ہوتا ہے کہ فیس بک پر، واٹس ایپ پر کئی لوگ، یوٹیوب پر وغیرہ قسم قسم کے بیانات دیتے ہیں، کبھی یہ باتیں کہتے ہیں، کبھی وہ باتیں کہتے ہیں۔ کوئی بھی بات اتھینٹک نہیں ہوتی۔ جب تک کہ حج کمیٹی کا سرکولر کسی بارے میں نہیں آتا کسی بھی بات پر یقین کرنا نہیں ہوتا۔ اس لیے آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ انجمن خادم الحجاج آپ لوگوں کی مکمل خدمت اور رہنمائی کے لیے بنائی گئی ہے۔ انجمن کی جانب سے یہاں کے ذمہ دار اتھینٹک بات آپ کے سامنے رکھتے ہیں، تو جو بات یہاں سے کہی جاتی ہے صرف وہی بات پر آپ کو عمل کرنا ہے، باقی سنی سنائی باتوں پر صرف ٹائم پاس ہے، عمل کرنا نہیں ہے۔ میں ایک بار پھر گزارش کروں گا کہ پہلی قسط 81,500 جیسے ہی حج کمیٹی کے ویب سائٹ پر اس کی چالان کاپی اپلوڈ ہوتی ہے آپ لوگوں کو میسیج بھی آئے گا، اور ضلع بیدر کے عازمین کے لیے یہاں انجمن کے دفتر سے سبھی کو فون بھی آئے گا۔ اس کے بعد آپ لوگ یہاں دفتر پر آئیں، آپ کی چالان کاپی یہاں پر تیار رہے گی، آپ لے کر جا کر بینک میں جو ہے نا وہ چالان بھر جائیں۔ تو اس طرح میں آپ تمام لوگوں سے یہ خواہش کروں گا کہ آپ تمام لوگ اپنے سفر حج کی تیاری میں لگ جائیں۔ سب سے پہلی تیاری یہ ہے کہ آپ کو صحت مند رہنا ہے اور اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے، اور چہل قدمی کی عادت زیادہ سے زیادہ ڈالنا ہے۔ باقی ساری باتیں آپ کو یہاں جو تربیتی کیمپ ہوں گے انجمن کی جانب سے اس میں ساری تفصیلات آئیں گی۔ تب تک کے لیے میں آپ لوگوں کو پھر ایک بار مبارکباد دیتے ہوئے یہ آپ سے خواہش کرتا ہوں کہ انجمن کے تمام لوگوں کے لیے آپ لوگ دعا فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔